بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام محمد کاشف ہے اور یہاں پہ ہم لگاتار 6 دن سے ٹریننگ کے سلسلے میں آ رہے ہیں جو کہ جے کے بینک آر سی ٹی کے تھرو ہو رہی ہے ہمیں یہاں پہ کافی کچھ سیکھنے کو ملا کہ بزنس کیسے کرنا اس کو کیسے بلڈ کرنا کیسے اس کو ترقی دینا ہے اور کسٹمر سے ہم اس کا کیسے ویوہار رکھنا ہے اور مارکیٹنگ کیسے کرنی یہ ساری چیز ہم یہاں پہ آئے ہم کو سیکھنے کو ملا اور بہت اچھا لگا ہمیں یہاں پہ مطلب پہلے جب ہم آئے تھے مطلب کچھ نہیں تھے اور جب ہم یہاں پہ 6 دن یہاں پہ ہم نے گزارے تو تھوڑی بہت ہم کو جانکاری ہوئی بزنس کے بارے میں ہم اپنے تمام ٹیچرس یہاں پہ بالخصوص جو رجت سر ہیں حسن رام سر ہیں باقی جو دوسرے ٹیچرس تھے ہم سب کا شکریہ ادا کرتے کہ آپ نے ہم کو اچھی راہ دکھائی اور میں آگے کی امید کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں جو کچھ سکھایا ہے ہم ان شاء اللہ آگے بہت کچھ ترقی کریں گے شکریہ شکریہ میرا نام تشارف محمود ہے اور ہم 6 دن پہلے یہاں آئے تھے آر سی ٹی جے اینڈ کے بینک میں ٹریننگ کرنے کے لیے تو ہم نے اپنی جو ہمارے بزنس یونٹس تھے ان کے بارے میں بہت کچھ سیکھا اور بہت کچھ ہمیں سر نے سکھایا جو سیکھنے کو ملا ہمارے آنے والے کل میں جو ہمیں مدد دے گا